یہ ساری کائنات خدا کی ثنا کے بعد اللہ کی ہم دیکھیں اس زاویے سے بھی لکھی کہ توصیف کر رہا ہوں رسول انعام کی تفسیر ہو رہی ہے خدا کے کلام کی یہ ساری کائنات خدا کی ثنا کے بعد تسبیح پڑھ رہی ہے محمد کے نام کی حضرت عنبر شاہ وارثی فرماتے ہیں میری زندگی محمد میری جستجو محمد میرا مدعا محمد میری آرزو محمد زہ خوبی مقدر مجھے عشق راس آیا میری ہر نظر ہے جلوہ میرے چار سو محمد میری ہر نظر ہے جلوہ میرے چار سو محمد